بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی، گاڑی کا ریویو لیتے ہیں۔ آپ جناب، جو گاڑی آج آپ کے لے کے ہیں وہ ہے 2017 کا ماڈل ہے، بہت کمال کی گاڑی ہے، اور سب سے بڑی بات مناسب قیمت میں ہونے والی ہے، اس لیے آپ لوگوں سے ایک گزارش ہوگی، ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور جن بھائیوں نے ابھی تک ریویو لینے سے پہلے اپنے بھائی کے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ تو ابھی آپ کو پورا ریویو لیتے ہیں۔ باڈی وائز صاف کنڈیشن میں، جینوئن کنڈیشن میں، ہوم یوز میں میری یہ گاڑی 45,000 کلو میٹر گاڑی 45,000 کہہ رہا ہوں 65,000 کلو میٹر یہ گاڑی چلی ہوئی ہے۔ فیملی یوز میں یوز ہوئی ہے۔ کوپا کنڈیشن آپ کو ماشاء اللہ گاڑی کی دکھائی جا رہی ہے، تقریباً صاف کنڈیشن، تقریباً ہی آلموسٹ صاف کنڈیشن میں آپ کو میری یہ جناب چیک کر لیں جی۔ گیئر بکسا وغیرہ، کاغذات وغیرہ، ڈاکومنٹ، سب کچھ گاڑی کا کلیئر، انجن وائز اوکے ہے۔ ابھی آپ کو پینل گاڑی کا دکھاتا ہوں، پینل میں آپ چیک کر سکتے ہیں، نیچے سیف گارڈ ایکسٹرا آپ کو لگا ہوا، میرا پینل تقریباً آپ کو صاف میرا گاڑی کا، نیچے فرش وغیرہ صاف کنڈیشن میں بچھی ہوئی میری ہے۔ ایسے ہی آپ موٹر گارڈ پہ نظر مار لیں ایک بار، وہ بھی تقریباً صاف، نارمل ساؤنڈ سسٹم گاڑی میں لگا ہوا ہے، MP3 سسٹم اچھا انسٹالڈ ہے گاڑی میں۔ ابھی آپ کو میں پراپر سیٹ کنڈیشن بھی دکھا دیتا ہوں۔ بس آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا، اور ہو سکے تو اپنے بھائی کی ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا۔ تو جناب یہ چیک کر سکتے ہیں، سیٹ کنڈیشن اچھی ہے، ہیوی سیٹس ہیں، شاپر وغیرہ چڑھے ہوئے ہیں، نیو سیٹس ہیں، ٹھیک ہے، ریلیکسیبل سیٹس لگی ہوئی ہیں، نیچے فرشی وغیرہ، اندر گتے وغیرہ سب کچھ پراپر ہے، اندر سے کلر وغیرہ، پینٹ وغیرہ دیکھ سکتے ہیں، جینوئن کنڈیشن میں صاف، کوئی خراش تک آپ کو اندر لگی ہوئی نہیں مل رہی۔ ابھی لے کے چل دوں آپ کو جناب ڈرائیور کیبن کی طرف، وہ چیک کر لیتے ہیں فرنٹ کیبن کیسا مل رہا آپ کو اس گاڑی کا۔ یہ چیک کریں گے فرنٹ کیبن، بالکل صاف کنڈیشن فرنٹ کیبن مل رہا آپ کو اس گاڑی کا۔ اسٹیئرنگ وغیرہ چیک کر سکتے ہیں، ڈیش بورڈ بالکل صاف کنڈیشن میں رہا فرنٹ کیبن میں، جیسے پیچھے جس کنڈیشن کی سیٹ کنڈیشن ہے ویسی آپ کو فرنٹ میں مل رہی ہے، اور اس گاڑی میں آپ کو نیچے فرش وغیرہ صاف اور پراپر بچھی ہوئی مل رہی ہے۔ چلتے ہیں جناب گاڑی کی ایک سائڈ، آپ کو ڈرائیونگ سائڈ پوری نہیں دکھائی، وہ دیکھ لیتے ہیں وہ کس کنڈیشن میں آپ کو مل رہی ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ جی وہ بھی آ گیا، لائے ریم آپ کو اس گاڑی میں نہیں میرے، لیکن ٹائر کنڈیشن آپ دیکھیں تو آپ کو صاف اور اچھی مل رہی ہے۔ سائڈ سیف گارڈ مل رہا ہے، اور فرنٹ اور سینٹرل ڈور والا آپ کو ہینڈل بھی کروم کا لگا ہوا میرا ہے، سائڈ پہ بڑے مرر لگے ہوئے میرے ہیں جناب ماشاءاللہ۔ ابھی رہ گیا ڈگی، ڈگی بھی بات کرتے ہیں ابھی، ڈگی کس کنڈیشن میں آپ بھائیوں کو مل رہی ہے۔ تو جناب آ گئی ہے یہ ڈگی کنڈیشن بھی آپ کے سامنے، ڈگی کنڈیشن میں صاحب میری لاہور کی جانور نمبر پلیٹ لگی ہوئی میری ہے، سی ڈی وغیرہ آپ کو ہیوی لگی ہوئی میری ہے جناب ماشاءاللہ سے۔ 2017 ماڈل آج آپ کے لیے لے کے آئے ہیں، فیملی یوز گاڑی، مناسب قیمت میں ہونے والی ہے، اس لیے ویڈیو مکمل دیکھیے گا تاکہ آپ بھائیوں کو سمجھ آ سکے۔ چلتے ہیں جی، آپ کا ٹائم ضائع کہ بغیر اس گاڑی کے مالک کے نمبر کی طرف لے کے چلتا ہوں، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکیں، اور اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکیں۔ تو جناب آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چل پڑا ہوگا، یہ گاڑی کے آنر کا نمبر ہے جی، آنر کے پاس گاڑی ہے سوزوکی بولان۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے 2017 کا، لاہور کا نمبر لگا ہوا، ڈاکومنٹس کلیئر ہیں، ٹوکن ایکسپائرڈ ہے، فائل کمپلیٹ ہے، 65,000 کلو میٹر گاڑی چلی ہوئی۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں فیملی یوز گاڑی تو آپ کو لاہور وزٹ کرنا پڑے، کیونکہ گاڑی کی لوکیشن لاہور کی ہے، اور گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کروں 8,50,000 روپے ڈیمانڈ ہے 17 ماڈل کی، 8,50,000 روپیہ۔ اگر آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس نمبر کو ڈائل کر لیں اور اس گاڑی کو اپنا بنا لیں۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، تو ہو سکے تو لائک کر کے جائیے گا۔ ویڈیو کو دعا میں لازمی یاد رکھیں۔ اللہ